kimse yankar bun sud faramush rahun fikr fardan karun mehv gham dosh rahun nale bulbul ke sunun aur hum atan gosh rahun hum nawa mein bhi koi gul hoon ke khamosh rahun jurrat amoz meri taab sukhan hai mujhko Shikwa Allah se khakam badan hai mujhko hai baja shewae tasleem mein mashhoor hain hum kisaye dard sunate hain ke majboor hain hum saans khamosh hai faryaad se mamoor hain hum nala aata hai agar lab pe to mazoor hain hum اے خدا شکوائے ارباب وفا بھی سن لے خگرے حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا منظر کہیں مسجود تھے پتھر کہیں معبود شجر خگرے پیکر محسوس تھی انسان کی نظر مانتا پھر کوئی اندھے کہ خدا کو کیوں کر تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا قوت بازو مسلم نے کیا کام تیرا تھے ہم ایک تیرے مار کاراؤں میں خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں دیزانی کبھی یورپ کے کلیساؤں میں کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے سہراؤں میں شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جانداروں کی کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی ہم جو جیتے تھے تو جنگوں کی مصیبت کے لیے اور مرتے تھے تیرے نام کی عظمت کے لیے تھی نہ کچھ تیغ زنی اپنی حکومت کے لیے سر بکف پھرتے تھے کیا دیر میں دولت کے لیے قوم اپنی جو زر و مال جہاں پر مرتی بت فروشی کے عوض بت شکنی کیوں کرتی چل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے تیہ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے آ گیا این لڑائی میں اگر وقت نماز قبلہ روحوں کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و یاس نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز بندہ او صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے امتیں اور بھی ہیں ان میں گنہگار بھی ہیں اجز والے بھی ہیں مستم پندار بھی ہیں ان میں کاہل بھی ہیں غافل بھی ہیں ہوشیار بھی ہیں سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر برق گرتی ہے تو بیچار مسلمانوں پر یہ شکایت نہیں ہے ان کے خزانے معمور نہیں محفل میں جنہیں بات بھی کرنے کا شعور کہیں تو یہ ہے کہ کافر کو ملے حور و قصور اور بیچار مسلمان کو فقط وعدہ حور اب وہ الطاف نہیں ہم پہ عنایات نہیں بات یہ کیا ہے کہ پہلی سی مدارات نہیں
بن اغیار کی اب چاہنے والی دنیا رہ گئی اپنے لیے ایک خیالی دنیا ہم تو رخصت ہوئے اوروں نے سنبھالی دنیا پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے درد لیلہ بھی وہی کیس کا پہلو بھی وہی نجد کے دشت و جبل میں رمے آہو بھی وہی عشق کا دل بھی وہی حسن کا جادو بھی وہی امت احمد مرسل بھی وہی تو بھی وہی پھر یہ آزردگی غیر سبب کیا مانی اپنے شیداؤں پہ یہ چشم غضب کیا مانی صرف آرام پہ کیا دین کو کامل تو نے ایک اشارے میں ہزاروں کے لیے دل تو نے آتش اندوز کیا عشق کا حاصل تو نے پھونک دی گرمی رخسار سے محفل تو نے آج کیوں سینے ہمارے شرر آباد نہیں ہم وہی سوخت سامہ ہیں تجھے یاد نہیں وادی نجد میں وہ شور سلاسل نہ رہا کیس دیوانہ نظارہ محمل نہ رہا حوصلے وہ نہ رہے ہم نہ رہے دل نہ رہا گھر یہ اجڑا ہے کہ تو رونق محفل نہ رہا اے خوشاں روز کے آئی او بسد ناز آئی بے حجاباں سوئے محفل ماں باز آئی قوم آوارانہ تاب ہے پھر سوئے حجاز لے اڑا بلبل بے پر کو مذاق پرواز مسترب باغ کے ہر غنچے میں ہے بوئے نیاز تو ذرا چھیڑ تو دے تشنائے مضراب ہے ساز نغمے بے تاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے دور مستر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے بوئے گل لے گئی بیرون جمن راز چمن کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہے غماز چمن عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن اڑ گئے ڈالیوں سے زمزم پرواز چمن ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلاتم اب تک لطف مرنے میں ہے باقی نہ مزہ جینے میں کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں داغ جو سینوں میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں چاک اس بلبل تنہا کی نواسے دل ہوں جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہوں یعنی پھر زندہ نئے عید وفا سے دل ہوں پھر اسی بادہ دیرین کے پیاسے دل ہوں اجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے میری نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے میری